98.2 UMT Radio. वेलकम बैक जी, मैं हूं आपकी होस्ट महक और प्रोग्राम राज सेहत में आज हम बात करेंगे कोविड-19 के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के हवाले से। ओमिक्रॉन के हवाले से कहा जा रहा है कि इसके सिम्टम्स जो हैं वो बहुत ज़्यादा नहीं है, इस तरह से है कि आप घर में भी इसका इलाज कर सकते हैं। इसका जो इन्फेक्शन होता है वो इतना ज़्यादा स्वेयर नहीं है, लेकिन इसके साथ साथ अगर बात की जाए अमवात के हवाले से तो अमवात की रेशो डेल्टा की निस्बत बहुत कम है, लेकिन इसके केसेस की तादाद मुल्क भर में बहुत ज़्यादा हो चुकी है। इसका फैलाव काफ़ी ज़्यादा, जैसे मैंने आपको पहले भी कहा कि इसका फैलाव का जो रेशो है डेल्टा की निस्बत काफ़ी ज़्यादा है, इसलिए मुल्क में काफ़ी ज़्यादा केसेस इसके आ चुके हैं। लिसनर्स, कोविड-19 को ऑलमोस्ट 2 साल हो चुके हैं हम लोगों की ज़िंदगियों में आए हुए, और हमेशा यही उम्मीद की जाती है कि जी इस बार जौन सा इसका नया वेरिएंट नहीं आएगा और ओमिक्रॉन से जान छूट जाएगी, लेकिन हर बार एक नया वेरिएंट हमारे सामने खड़ा हो जाता है। पहले डेल्टा को लेकर काफ़ी टेंशन थी और अब उसके बाद हमारे पास जी ओमिक्रॉन आ चुका है, जिसका कहा जा रहा है कि जी डेल्टा की निस्बत फैलाव काफ़ी ज़्यादा है। एक वेरिएंट का खतरा टलता है तो साथ ही दूसरा वेरिएंट तैयार बैठा होता है। एक खौफ सा बैठ चुका है लोगों के दिलों में कि क्या हम इस वबा से निकल पाएंगे या नहीं। खैर, हमें अल्लाह ताला से उम्मीद तो अच्छी करनी चाहिए और दुआ करनी चाहिए कि इस वबा से हमारी जान छूट जाए, क्योंकि इस वबा के बाइस बहुत सी कीमती जानें हमें छोड़कर जा चुकी हैं। डिटेल में बात करेंगे ओमिक्रॉन के हवाले से कि ओमिक्रॉन बेसिकली है क्या, इस वेरिएंट के क्या सिम्टम्स हैं और किस तरह से इससे एहतियात की जा सकती है। हमें ज्वाइन किया है पब्लिक हेल्थ एक्सपर्ट डॉक्टर सलीमा नवीद मांझी ने। मैम अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द शो। सबसे पहले तो मैं बहुत मशहूर हूँ UMT रेडियो 98.2 चैनल का, जिन्होंने मुझे अपने इस प्लेटफॉर्म पे इनवाइट किया कि मैं ओमिक्रॉन के हवाले से आप तमाम को आगाह करूं। इट्स एन ऑनर टू हैव यू इन आवर शो मैम। इससे पहले कि हम सवालों का सिलसिला शुरू कर दें, चलते हैं एक खूबसूरत से ट्रैक की तरफ और वापस आते हैं इस ट्रैक के बाद और करते हैं डॉक्टर सलीमा नवीद मांझी से ओमिक्रॉन के हवाले से डिटेल में बात। हमारे साथ रहिए, सुनते रहिए FM 98.2 कैंपस रेडियो। Radio. वेलकम बैक जी, आप सुन रहे हैं FM 98.2 और मैं हूं आपकी होस्ट महक। प्रोग्राम राज सेहत में हमें ज्वाइन किया है डॉक्टर सलीमा नवीद मांझी ने। मैम, सबसे पहले ये बताइएगा कि ओमिक्रॉन वेरिएंट है क्या बेसिकली? ओमिक्रॉन वेरिएंट है क्या? ये एक्चुअली एक कोविड-19 का वेरिएंट है और इसके हवाले से कहा जाता है कि ये इतना ट्रांसमिसिबल है कि जैसे हमारे पास पिछले जितने वेरिएंट्स आए थे, जिसमें अल्फा, बीटा और डेल्टा वेरिएंट से, ये सबसे ज़्यादा तेज़ी से म्यूटेट करता है। यानी कि इसके जो स्पाइक प्रोटीन है उस पे बहुत ज़्यादा म्यूटेशंस जो है वो वहाँ पे अटैच्ड होती हैं, जो कि इजीली आपके इम्यून स्केप्स होते हैं। और इसी के हवाले से कहा जाता है कि ओमिक्रॉन वेरिएंट एक ऐसा वेरिएंट होता है जो पर्सन टू पर्सन बड़ी तेज़ी से फैलता है। 2021 के अंदर साउथ अफ्रीका के अंदर जब ये म्यूटेड वेरिएंट आया तो ये कहा जाता था कि ये एक वेरिएंट ऑफ कंसर्न है। यानी कि अब जब दुनिया हमारी पूरी नई लाइफ से एक एंटर हो रही थी और एक न्यू लाइफ हमने सबने वो इस चीज़ को एक्सेप्ट कर लिया था और हर जगह ओपन हो रही थी, हर चीज़, मार्केट ओपन हो रही थी, स्टॉक मार्केट अब बेहतर होने लगी थी, तो जी ओमिक्रॉन की आवाज़ हम सबको आने लगी। और ओमिक्रॉन के बारे में ये खूबसूरत तौर पे कहा भी जाता है कि ये ऐसा डिजास्ट्रियस है जैसे डेल्टा ने दुनिया को हिला के रखा था, ये इसी तरह का वेरिएंट है। इस वेरिएंट को इंडिकेट किया जाता है थ्रू द लीनिएज ऑफ B11529। बिल्कुल सही मैम। इस वेरिएंट के सिम्टम्स के हवाले से बताइएगा। अब बात अगर हम करते हैं सिम्टम्स की, तो बिल्कुल जैसे बाकी कोरोना वायरस के वेरिएंट्स की सिम्टम्स हुआ करती थी, वो उसमें भी इसी तरह पाया जाता है और वेरिएंट्स उसी तरह से जो है वो देखे गए हैं, खांसी होना, बुखार होना। लेकिन ओमिक्रॉन की खास बात और अच्छी बात मैं कहूंगी कि इसमें कुछ माइल्ड सिम्टम्स देखे गए हैं। 20 घंटे पहले एक खबर हमें मिली थी और उससे ये पता लगा है कि अब एक और चीज से इंडिकेट किया जा रहा है सिम्टम्स को कि उन पेशेंट्स के अंदर ओमिक्रॉन के जिनके अंदर फ्लू भी पाया गया है, साथ ऑल दी कोरोना वायरस के सिम्टम्स, उनको फ्लोरोना के नाम से जो है ना अब बुलाया जाएगा।
تو یعنی کہ فلو سے آپ فلو کر دیں اور اونا سے آپ سمجھ دیں کرونا. تو فلو رونا سے جو ہے یہ بات پوری کی جا رہی ہے کہ ان پیشنٹس کے اندر آج کل فلو پلس وہ والے سمٹمز جو کووڈ میں کھانسی ہونا, بخار ہونا, تھکن محسوس ہونا, یہ سارے سمٹمز جو ہیں اس میں پائے جائیں گے. اس سے پہلے فلو رونا جو ہے وہ ایک پریگننٹ ویمن کے اندر ڈیٹیکٹ ہوا ہے جس کے اندر فلو اور کووڈ دونوں کے سمٹمز پائے گئے, اور وہ اسرائیل کے اندر ایک پریگننٹ ویمن تھی جہاں پہ یہ چیز جو ہے وہ دیکھی گئی ہے. ان تمام سمٹمز کے ساتھ کووڈ کے وہی ٹائرڈنیس, رنی نوز ہونا, نزلہ زکام اور کف ہونا اور یہ تھکن محسوس ہونا, یہ تمام جو ہے وہ سمٹمز ویسی ہی اومیکرون کے اندر پائی جائیں گی. رائٹ میم. تو لسنرز ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر سلیمہ نوید مانچی اور مزید بات کریں گے, لیکن اس چھوٹی سی بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے, سنتے رہیے FM 98.2 کیمپس ریڈیو. جی پروگرام راز صحت میں ہمیں جوائن کیا ہوا ہے ڈاکٹر سلیمہ نوید مانجی نے, اور ہم بات کر رہے ہیں اومیکرون کے حوالے سے. میم یہ بتائیے گا کہ اومیکرون اور ڈیلٹا ویریئنٹ میں کیا ڈفرینس ہے؟ کیا ڈیلٹا ویریئنٹ اومیکرون سے زیادہ خطرناک ہے؟ اگر ہم بات کریں اومیکرون اور ڈیلٹا کے ڈفرینس کے بارے میں تو ریسنٹلی ڈاکٹر سیم جو ڈائریکٹر ہیں کلینکل ایکسلنس ایٹ انووا سسٹم ہیلتھ کیئر کمپنی ان ورجینیا کے اندر, انہوں نے بڑی اچھی بات ایک کہی ہے کہ اگر میں بات کروں سمپل الفاظوں میں تو اس میں کوئی بھی ڈفرینس نہیں کہیں گے ہم, کیونکہ کچھ چیزیں جو ہے وہ سملر ہی ہیں ان کے درمیان. بس یہ دیکھا گیا ہے کہ کچھ ڈفرینسز ایسے ہیں کہ اومیکرون کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ بہت سارے پیشنٹس اسکریچی تھروٹ کے ساتھ اس کی کمپلین کرتے ہیں. کچھ کہتے ہیں کہ اس کے اندر جو ٹیسٹ اور اسمیل کی سینسیشنز ہیں وہ ریلیٹیولی لیس ہوتی ہیں جیسے دوسرے اس میں دیکھی گئی ہیں ویریئنٹس کے اندر. اگر ہم بات کریں تو این ایوریج 18% جو ہے نا کووڈ-19 کے کیسز وہ رپورٹ جو کیے گئے ہیں منسٹری آف ہیلتھ کو, اس کے 18% کہتے ہیں صرف اومیکرون کے پیشنٹس ہیں, یعنی کہ جس کے ساتھ ہائی ٹرانسمیسیبلٹی ہے یا دیکھا جائے اگر دوسرے ڈیلٹا یا دوسرے ویریئنٹس کے برعکس. تو یس اومیکرون کی کچھ ایسی چیزیں ہیں جو ہم چھوٹی موٹی بات کریں گے کہ اگر آپ بہت مائکرو لیول پہ دیکھیں تو اومیکرون جو ہے وہ زیادہ ٹرانسمیسیبل ہے دین ڈیلٹا. یعنی کہ اگر میں بات کروں کہ اگر ڈیلٹا انفیکشن ہر 6 to 8 days میں ڈبل ہوتا ہے, اور اگر اومیکرون کی بات کروں تو وہ جو ہے وہ ڈبل ہوتا ہے 2 سے 3 دن کے اس میں. یہ ہیلتھ منسٹر جو ہے ہمارے اونگ یہ کنگ انہوں نے جو ہے اس بارے میں حوالہ دیا تھا. اومیکرون کے بارے میں یہ بھی کہتے ہیں کہ وہ لیس سیویئر ہے اور ڈیلٹا سے, جیسے کہ آپ نے دیکھا تھا کہ ڈیلٹا وائرس نے انڈیا کے پوری طرح ڈسٹرکشن کریٹ کر دی تھی. تو یس وہ لیس سیویئر ضرور ہے ڈیلٹا سے. میں نے بات کی تھی پہلے بھی امیون اسکیپ والی بات. تو لیکن اب اس کے حوالے سے یہ بات ضرور آ رہی ہے کہ بوسٹر جو شاٹس ہم لگا رہے ہیں انٹرنیشنلی وہ دونوں کے اگینسٹ جو ہے وہ کچھ یا کچھ حد تک آپ کو پریکاشن ضرور دیتا ہے انفیکشنز کے. ایک بات سے میں اس کا کنکلوژن دوں گی ڈفرینسز کا کہ ساؤتھ افریقہ کے سائنٹسٹ نے جب پبلش کیا تھا December 2 کو, انہوں نے یہ سجیسٹ کیا تھا کہ اومیکرون جو ہے ویریئنٹ وہ 3 times مور انفیکشیس ہے اور ری انفیکشن کے بھی اس کے چانسز زیادہ ہے بنسبت ڈیلٹا یا بیٹا اسٹرین کے. تو یہ ہماری اس بات کا خلاصہ کرتا ہے کہ جی بالکل اومیکرون جو ہے وہ کمپیریٹیولی تھوڑا بہت جو ہے وہ ڈفر کرتا ہے, اور یہ اسٹڈیز ہر جگہ پہ ڈفرینٹ جو میں نے آپ سے شیئر کی ہیں اس کا حوالہ تھا. بالکل صحیح. میم یہ بتائیے گا کہ اومیکرون کے لیے کیا موجودہ ویکسینیشن اثر انداز ہوں گی یا اس کے لیے کوئی نئی ویکسین بنے گی؟ بالکل, اس کی سیویرٹی اور ڈیتھ پیشنٹ کی اسے بہت محفوظ رکھتی ہے. تو ویکسینیٹڈ جو فل ہیں ان کے لیے بہت مائلڈ سمٹمز دیکھے گئے ہیں اگر دیکھے بھی گئے ہیں. ادروائز ویکسینیشن کچھ حد تک سمٹومیٹک جو بھی آپ کی ایک بیماری جو دکھ رہی ہوتی ہے وہ اس سے آپ کو محفوظ رکھتی ہے, بگیسٹ ڈینجر یا رسک سے آپ کو محفوظ رکھتی ہے. تو فلی ویکسینیٹڈ ہونا اس وقت ہمارے لیے صرف حل ہے اس بیماری سے بچنے کے لیے. تمام کو معلوم کرنے کے لیے کہ کیا اس پیشنٹ کے اندر اومیکرون ہے یا نہیں ہے, اس کے لیے ریپڈ اینٹیجن ٹیسٹ بھی ہو رہے ہیں, ایئرپورٹس پہ بھی ہو رہے ہیں اور باقی کیپیسٹیز میں بھی کیے جا رہے ہیں. ساتھ ساتھ PCR ٹیسٹ بھی اس کی مدد کے لیے ہم کر رہے ہوتے ہیں انویسٹیگیشن, تاکہ دیکھا جا سکے کہ کوئی مسئلہ ایسا تو نہیں ہے پیشنٹ کے اندر جو ہم ڈیٹیکٹ نہیں کر پا رہے ہیں. لسنرز آپ سن رہے ہیں FM 98.2 کیمپس ریڈیو اور ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر سلیمہ نوید مانچی. اومیکرون کے حوالے سے ہم ڈیٹیل میں بات کر رہے ہیں پروگرام راز صحت میں, لیکن اب لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک اور ایک ٹریک کی طرف جاتے ہیں. سنتے رہیے FM 98.2 کیمپس ریڈیو.